بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینڈ، ویلکم ٹو مائی چینل. فرینڈ آپ لوگ کیسے ہو؟ امید کرتی ہوں آپ ٹھیک ہوں گے، خیریت سے ہوں گے، اللہ تعالیٰ کی رحمتوں سے. اللہ پاک آپ کو اپنی رحمت میں اور حفظ و امان میں رکھے، آمین. چلیے دعا کے بعد میں آپ کے لیے بہت پیارے پیارے خوبصورت ڈیزائن لے کر آئی ہوں جو کہ بہت ہی خوبصورت لگتے ہیں. یہ ہمارے ونٹر سیزن کے قریشی کے نیک وارمر ہیں جو کہ بہت ہی خوبصورت ہیں. آپ تمام ڈیزائن اور آئیڈیاز دیکھیں گے، مختلف بھی ہیں اور ملتے جلتے بھی ہیں. یہ آپ شال کا اسٹائل دیکھ سکتے ہیں، یہ پہننے کے اسٹائل بھی دکھائے جاتے ہیں کہ آپ کس طرح سے اپنے آپ کو کیری کر سکتے ہیں، کس طرح سے یوز میں لا سکتے ہیں. ایک کارنر والے کو آپ اس طرح سے بھی یوز میں لائیں، اس طرح سے کیری کریں. اور یہ آپ کو بیک سے بھی دکھائی جاتی ہے کہ آپ بیک کا بھی دیکھ سکتے ہیں، فرنٹ کا بھی دیکھ سکتے ہیں، سائڈ پوز بھی. تو یہ ہمارے کچھ اسکارف ہیں، کچھ پونچو ہیں، کچھ نیک وارمر اور اسٹالر شال، اتنے سارے ان کے نام ہیں. آپ دیکھیے ان کے ڈریس کے ساتھ انہوں نے کلر کی کنٹراسٹنگ کس طریقے سے کی ہوئی ہے کہ دونوں کلر خوبصورت دکھ رہے. اور اسی طرح آپ کو تمام ڈیزائننگ نیک وارمر کی جو دکھائی جا رہی ہے وہ اتنی اچھی اور اتنی پیاری ہے. اور فرینڈ یہ تمام ڈیزائن اور ڈریس ڈیزائننگ جو بھی چیزیں ہم آپ لوگوں کو دکھاتے ہیں تو فرینڈ یہ ہم سیل نہیں کرتے، کیونکہ نہ ہی ہمارے پاس کوئی شاپ ہے اور نہ ہی ہماری کوئی ویب سائٹ ہے. صرف ہم پکچر سے ویڈیو بناتے ہیں اور اپلوڈ کرتے ہیں، صرف ہم آئیڈیاز ڈیزائن دکھاتے ہیں تاکہ آپ اسے دیکھ کر آئیڈیا آ جائے آپ کو کہ آج کل مارکیٹ میں کون کون سے ڈریس زیادہ ان ہیں اور کون سے ہمیں لینے چاہیے، ہم پر کون سے سوٹ کریں گے. تو ہم آئیڈیے پر بنائی گئی ویڈیو لے کر آتے ہیں تاکہ آپ کو جو ڈریس ڈیزائننگ اچھی لگے، جو چیزیں اچھی لگیں آپ کے لیے، تو آپ مارکیٹ جائیں تو وہاں سے اس طرح کی چیزیں بائے کر سکیں، کیونکہ یہ ہر شہر میں ہر ملک میں آپ کو مل جائے گی. آپ کو ادھر ادھر جانے کی بھی کوئی ضرورت نہیں، کیونکہ ہر سٹی میں، ہر ملک میں، آپ کسی بھی ملک میں رہتے ہو تو یہاں پر جو اون کی شاپ ہوتی ہیں، اون کے ڈریس ملتے ہیں، اون کی تمام ڈیزائننگ ملتی ہے، وہاں آپ ان کو پکچر دکھا دیں اور وہ آپ کو اس طرح کی ڈیزائننگ ضرور دکھائیں گے. آپ اسکرین شاٹ لے کر ضرور رکھا کریں تاکہ آپ کو انہیں دکھانے میں اور مارکیٹ میں کس طرح کی چیز، ہم جب شاپ پر جاتے ہیں کچھ چیزیں ہمیں نظر نہیں آتی تو ہم ان کو کہتے ہیں کہ ہمیں فلاں چیز، تو وہ پوچھتے ہیں آپ کے پاس پکچر ہے تو آپ دکھا دیں، تو ان کو تھوڑی آسانی ہو جاتی ہے. تو فرینڈ بہت ساری دعائیں آپ لوگوں